Assalamu alaikum friends, my name is Zohaib Hassan and you are watching Zohaib TV. दोस्तों, इस दुनिया में बहुत से अजीम लोग आए और चले गए। उनमें से कुछ ऐसे भी थे जो अपने काम के मुताबिक नाम ना बना सके और कुछ ऐसे भी जिन्होंने अपने कारनामों से जिंदगी जीने के अंदाज ही बदल डाले। इनमें से एक शख्स ऐसा भी था जिसे बचपन से नई नई चीज़ों के बारे में जानने का तजस्सुस रहता था। 1860 में जब अब्राहम लिंकन अमेरिका का सदर बनने के लिए अपने पर तोल रहा था, उस दौर में अमेरिकी रियासत मिशिगन में पोर्ट हेरोन से डेट्रॉयट तक एक ट्रेन चला करती थी जिसमें एक 12 साला बच्चा अखबार और टॉफीज बेचा करता था। वो गरीब माँ बाप का बच्चा था और उसे सुनाई भी कुछ कम देता था, जो कि तकरीबन बहरा था। उसे स्कूल के टीचर ने भी ये कहकर 3 माह बाद स्कूल से निकाल दिया कि ये चीजें याद रखने की सलाहियत नहीं रखता, जबकि इसके दिमाग का साइज नॉर्मल बच्चे के दिमाग के साइज से कुछ बड़ा था, जिस पर इसकी माँ ने इसे घर पर ही तालीम देना स्टार्ट कर दी। फ्रेंड्स, ये बच्चा कोई और नहीं, दुनिया को बदल देने वाला मशहूर ज़माना साइंसदान थॉमस एडिसन था। मजीद डिस्कस करने से पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिए ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। क्योंकि आप सब्सक्राइब करते हैं तो हमारा हौसला बढ़ता है। कुदरत से इसे चाहे कुछ कम ही मिला था, लेकिन वो ख्वाब बहुत बड़े बड़े रखता था। वो एक मशहूर और मारूफ सक्सेसफुल बिजनेसमैन बनना चाहता था। वो ज़हीन दिमाग तो रखता था, लेकिन उसके पास सरमाया नहीं था और ना ही उस पर कोई सरमाया लगाना चाहता था। बचपन से एडिसन की आदत थी कि उसके पास कोई भी चीज आती वो उसे खोलकर दोबारा जोड़ना और फिर इसे बेचने की कोशिश करता था। अखबार बेचते एक दिन उसने सोचा कि क्यों ना अपना अखबार निकाला जाए। वो प्रिंटिंग प्रेस पर अखबार लेने जाता और प्रिंटिंग मशीन को गौर से देखता रहता। उसे इस सादा सी प्रेस मशीन के फंक्शन समझने में कोई ज्यादा मुश्किल पेश नहीं आई। उसने इस प्रेस को देखते हुए अपना एक छोटा सा प्रेस बना लिया और उसे ट्रेन के एक डिब्बे में ही इंस्टॉल कर लिया और अखबार छापकर उसी ट्रेन में बेचने लगा। लोग पहली बार ऐसा अखबार देख रहे थे जो एक छोटे से बच्चे ने खुद ही लिखा, खुद ही छापा और खुद ही बेचा। कुछ लोग इसी तजस्सुस में अखबार खरीद लेते थे, जबकि ये अखबार जाहिर सी बात है कि न्यूज क्वालिटी में दूसरे अखबारात का मुकाबला तो हरगिज नहीं कर सकता था, इसीलिए इसकी फरोख्त ना होने के बराबर थी। फिर एक दिन यूं हुआ कि जिस ट्रेन के डिब्बा में एडिसन का प्रेस इंस्टॉल था उसमें आग लग गई और एडिसन का प्रेस उसकी आंखों के सामने जलकर राख हो गया। लेकिन उसने दोबारा प्रिंटिंग प्रेस नहीं बनाया क्योंकि वो समझ चुका था कि ये बिजनेस ज्यादा प्रॉफिटेबल नहीं है। उसने एक ट्रेन में बैठे हुए अपने सर को ट्रेन से बाहर निकाला और ट्रेन के ट्रैक के साथ लगे टेलीग्राफ के खंभों को गौर से देखने लगा। वो जानता था कि इन खंभों की तारों में हजारों पैगामात के सिग्नल्स ट्रैवल कर रहे हैं, जबकि एडिसन ने टेलीग्राफ ऑपरेटर्स को इससे पहले टेलीग्राफ कोड्स को अल्फाज में ढालते और ऑपरेट करते देख रखा था। उसने सोचा कि अगर वो प्रेस बना सकता है तो वो टेलीग्राफ मशीन भी बना सकता है, मगर टेलीग्राफ मशीन प्रिंटिंग मशीन से ज्यादा कॉम्प्लेक्स थी। इसे समझने के लिए टेलीग्राफ मशीन के आसपास रहकर उसे ऑब्जर्व करके समझना बहुत ज्यादा जरूरी था। चुनाचे एडिसन ने टेलीग्राफ ऑपरेटर बनने का फैसला कर लिया, मगर यहाँ एक मसला टेलीग्राफ कोड्स को समझना था। लेकिन ना जाने क्यों जब भी इंसान कुछ करने की ठान लेता है तो नेचर यानी कि कुदरत उसकी मददगार बन जाती है। एडिसन के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। 1862 में एडिसन ने 15 बरस की उम्र में एक बच्चे को ट्रेन की जद में आकर मरने से बचाया था। उसके पेरेंट्स ने उसे उसका बदला देना चाहा तो उसने इनकार कर दिया और उसने कहा कि अगर वो वाकई उसकी मदद करना चाहते हैं तो उसे किसी तरह टेलीग्राफ सिखा दें या किसी ऐसे शख्स से मिलवा दे जो इसे ये सिखा दे। अब इत्तेफाक देखिए कि उस बच्चे का बाप खुद टेलीग्राफ जानता था। उसने एडिसन को अपने बेटे की जान बचाने के बदले टेलीग्राफी के कोड सिखा दिए। एडिसन अखबार बेचना छोड़कर टेलीग्राफ ऑपरेटर बन गया, लेकिन ये काम एडिसन की मंजिल नहीं था। यहाँ तो वो ये देखने आया था कि ये टेलीग्राफ मशीन आखिर काम कैसे करती है। इसके कुलीग्स अपना काम करके चले जाते थे, लेकिन एडिसन वर्किंग आवर्स खत्म होने के बाद भी टेलीग्राफ मशीन की वर्किंग और कंस्ट्रक्शन को समझने में लगा रहता था। सिग्नल ट्रांसमिट और रिसीव करने में जो प्रॉब्लम्स आती वो उसने सब नोट कर रखी थी, जबकि वो टेलीग्राफ मशीन के बारे में बहुत कुछ सीख चुका था। अब उसने डे शिफ्ट छोड़कर नाइट शिफ्ट में काम करना स्टार्ट कर दिया था, क्योंकि नाइट शिफ्ट में काम तो कम था लेकिन मशीन को समझने और एक्सपेरिमेंट्स करने के लिए बहुत वक्त मिल जाता था।
وہ سوچنے لگا بھلا ان مشینوں کو چلانے کے لیے بھلا اتنے ٹیلی گراف آپریٹرز کیوں چاہیے؟ کیا کوئی مشین آٹومیٹک پروگرام سے کوڈڈ پیغامات کو ڈی کوڈ نہیں کر سکتی؟ کیا ایک ہی مشین سے ایک وقت میں کئی جگہ پیغام بھیجنا ممکن ہے؟ اسے یہ لگا کہ یہ سب ممکن ہے اگر کوشش کی جائے تو۔ چنانچہ اب اس نے ایسی ٹیلی گراف مشین کو ڈیزائن کرنا سٹارٹ کر دیا جو یہ سارے کام کر سکے۔ ایڈیسن نے 7 سال تک ٹیلی گراف آپریٹر کی نوکری کی، مگر یہ صرف نوکری نہیں تھی، وہ اس دوران اتنا کچھ سیکھ چکا تھا کہ وہ اپنی ٹیلی گراف مشین بنا کر پرانی مشینوں کی مارکیٹ کو ٹھپ کر سکتا تھا، وہی مشینیں جنہیں وہ 7 سال سے چلا رہا تھا۔ 1869 میں ایڈیسن نے نوکری چھوڑ دی اور اب اپنے 7 سالوں کی محنت کے نتیجے میں دولت کمانا چاہتا تھا۔ نوکری چھوڑنے کے بعد اس نے اپنا رخ نیو یارک کی طرف کیا۔ اس کی جیب میں محض چند ڈالر تھے جو اس نے ادھار لیے تھے، مگر اس کی اصل تجوری اور طاقت اس کا دماغ تھا جس میں ہزاروں آئیڈیاز کا خزانہ بھرا پڑا تھا۔ اس نے جب یہ تجوری نیو یارک کے کاروباری شخصیتوں کے سامنے کھولی تو ان میں سے چند مہربان لوگوں نے اس کے آئیڈیاز کو پسند کیا۔ ان مہربان لوگوں سے ایڈیسن کو انویسٹمنٹ ملنے لگی، جس سے ایڈیسن نے ٹیلی گراف مشین کے جدید ڈیزائن پر کام شروع کر دیا۔ لیکن اس کی پہلی ایجاد ٹیلی گراف سے ریلیٹڈ نہیں تھی۔ دنیا کا سب سے پہلا الیکٹرانک ووڈ ریکارڈر 150 برس پہلے 1869 میں ایڈیسن نے ایجاد کیا تھا، جبکہ آج دنیا بھر میں الیکٹرانک ووڈ ریکارڈر کا استعمال بہترین تصور کیا جاتا ہے۔ لیکن ایڈیسن کی یہ ایجاد کمرشل نہیں ہو سکی تھی۔ سیاستدان اس ووڈ ریکارڈر کے استعمال سے ہچکچا رہے تھے، شاید انہیں اس ووڈ ریکارڈر کے استعمال سے الیکشن میں دھاندلی کا خدشہ تھا۔ یہ سب ہونے کے بعد ایڈیسن نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ آئندہ وہ ایسی چیزوں کو ایجاد کرنے کی کوشش ہرگز نہیں کرے گا جن کی کوئی مارکیٹ ویلیو نہ ہو۔ چنانچہ ایڈیسن نے پھر سے ٹیلی گراف مشین پر ہی کام شروع کر دیا، کیونکہ مارکیٹ میں انہی مشینوں کی ڈیمانڈ بڑھ رہی تھی۔ اور پھر یوں ہوا کہ اس کی ٹیلی گراف مشینوں نے ایک ہی وقت میں کئی پیغامات کئی جگہوں پر بھیجنے والی دنیا میں یعنی کمیونیکیشن ورلڈ کو بدل کر رکھ دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے پرانی ٹیلی گراف مشینیں ختم ہو گئیں اور ایڈیسن کی ٹیلی گراف مشین کا ڈنکا ہر جگہ بجنے لگا۔ ایڈیسن کے مشہور ہوتے ہی ہر چھوٹا بڑا انویسٹر بڑی بڑی آفرز لے کر ایڈیسن کے پاس پہنچنے لگا اور ایڈیسن کی جیب نوٹوں سے بھر دی۔ ایڈیسن کے لیے ٹیلی گراف کا بزنس ایک سونے کی کان ثابت ہوا تھا۔ اس نے 7 برس تک کیش کیا۔ ایڈیسن محض 29 برس کی عمر میں ایک کامیاب بزنس مین بن چکا تھا۔ ایڈیسن کے لیے یہ دولت اس کی امیدوں اور تصور سے ابھی بہت کم تھی، چنانچہ اس نے اپنا بزنس ایمپائر کھڑا کرنے کا فیصلہ کر لیا، جہاں وہ اپنی مرضی کی چیزیں ڈیزائن کر سکتا تھا جو دیکھنے والوں کے ہوش اڑا دے۔ ایڈیسن امریکہ کا سب سے بڑا برانڈ بننا چاہتا تھا۔ 1876 یعنی کہ 1876 میں ایڈیسن نے نیو جرسی میں مینلو پارک میں اپنی لیبارٹری اور ورکشاپ قائم کی۔ یہ ورکشاپ 34 ایکڑ تک پھیلی ہوئی تھی۔ یہاں کام کرنے کے لیے اس نے امریکہ کے بہترین انجینئرز اور سائنٹسٹ رکھے اور ایک زبردست انٹیلیجنٹ ٹیم تیار کی۔ یہاں وہ ایسی ایجادات کرنا چاہتا تھا جسے وہ فوری طور پر تیار کر کے عام لوگوں کے لیے مارکیٹ میں لا سکے۔ ایسے وہ کم وقت میں زیادہ پروفٹ کما سکتا تھا۔ اسے زیادہ محنت اور غور و فکر کی بھی ضرورت نہیں تھی۔ سائنسدان بجلی سے لے کر آواز اور تصویر ریکارڈ کرنے تک کی مشینیں بنانے کے تصور میں تھے۔ ایسی ایجادات کے لیے اسے زیادہ محنت اور غور و فکر کی ضرورت نہیں تھی۔ سائنسدان بجلی سے لے کر آواز اور تصویر ریکارڈ کرنے تک کی مشینیں بنانے کے تصور میں تھے، اور یہ سب کچھ تحقیقی کام کے طور پر ایک بند لیبارٹری میں ہو رہا تھا۔ ابھی بہت سی ٹیکنالوجیز کمرشل نہیں ہوئی تھیں۔ اس کے برعکس ایڈیسن کی خوبی یہ تھی کہ اسے ٹیکنالوجی کو کمرشل کرنے کا فن آ گیا تھا۔ تو سب سے پہلے ایڈیسن نے یہ کیا کہ موجودہ ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے اس نے ایسی چیزیں بنا ڈالیں جسے عام لوگ بھی استعمال کر سکتے تھے۔ اپنی اسی تخلیقی صلاحیتوں کی وجہ سے وہ وزرڈ آف مینلو پارک یعنی مینلو پارک کا جادوگر کہلایا۔ ان ایجادات میں سب سے پہلی ایجاد تھی فونوگراف۔ یہ ایک ایسی سادہ ساؤنڈ ریکارڈنگ مشین تھی جس میں ریکارڈ کی گئی آواز ایک پن کی مدد سے سنی جا سکتی تھی۔ فونوگراف میں سب سے پہلی آواز اس کے موجد یعنی تھامس ایڈیسن کی ہی تھی، جس میں اس نے بچوں کی پوئم میری ہیڈ اے لٹل لیمب گائی۔ یہ سلنڈر نما مشین اصل میں ایڈیسن کا فونوگراف ہے، جو سب سے پہلی آواز ریکارڈ کرنے والی کمرشل ڈیوائس تھی۔ اس ایجاد نے امریکہ میں تہلکہ مچا دیا۔ امریکی کانگریس اور صدر نے ایڈیسن کو بلا کر فونوگراف کا نظارہ اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا۔ یہ ڈیوائس بہت قلیل عرصہ میں ہی امریکہ کے گھر گھر پہنچ گئی۔ فونوگراف اور گراموفون میں فرق تھا، جبکہ گراموفون ایڈیسن کی ایجاد نہیں تھی اور یہ بعد میں ایجاد ہوا، اور دونوں کی بناوٹ بھی مختلف تھی۔ لیکن یہ نام اتنا مشہور ہوا کہ اس دور میں وائس ریکارڈر گراموفون ہی کہلانے لگا۔ دوستو، یہ تو بس ابھی شروعات تھی۔ وزرڈ آف مینلو پارک سے ایک اور یونیک آئیڈیا نے جنم لیا، اور یہ آئیڈیا تھا امریکہ کے گھر گھر میں بجلی فراہم کرنا۔
यूरोप की रातें तो 1850 से ही रोशन हो चुकी थीं और बिजली के टॉवर्स भी लग चुके थे। रात को गलियों में बड़ी बड़ी आर्क लाइट्स भी रोशन होने लगी थीं, लेकिन इस वक्त एक मसला था कि ये आर्क लाइट्स बहुत ज्यादा रोशनी पैदा करती थीं, जिससे दर्जा हरारत बहुत ज्यादा बढ़ जाता था और उन्हें घरों में इस्तेमाल नहीं किया जा सकता था। इन्हें बस पार्क्स और चौराहों में ही ऊंचा लटका कर इस्तेमाल किया जा सकता था। घरों में अब तक लोग तेल और गैस के लैंप्स जलाकर रोशनी हासिल करते थे। 1878 में एडिसन ने अमेरिकी मीडिया के सामने दावा कर दिया कि वो जल्द ही अमेरिका में घरों को भी बिजली से रोशन कर देगा। इतने बड़े साइंसदान के इस ऐलान के बाद अमेरिकियों की नजरें एडिसन की इस इजाद के इंतजार में लग गईं। एडिसन का ख्याल था कि अगर एक बल्ब को तेल या गैस की बजाय बिजली से रोशन कर दिया जाए तो इसकी रोशनी बढ़ जाएगी और आर्क लाइट्स की तरह आंखों में चुभन भी पैदा नहीं करेगी। उसने अंदाजा लगाया कि एक लैंप में से गैस को निकाल दिया जाए और फिर इस लैंप में बारीक सी तार नस्ब करके इसमें से करंट गुजारा जाए तो लैंप रोशन हो जाएगा। इन बारीक सी तारों को फिलामेंट का नाम दिया गया। एडिसन का मानना था कि आइडिया किसी भी प्रोजेक्ट का सिर्फ 1% होता है, बाकी 99% अनथक मेहनत से ही पूरा होता है। और फिर उसी 99% पर एडिसन ने काम शुरू कर दिया। पहला मरहला बल्ब या लैंप में वैक्यूम पैदा करना था, जो कि कोई खास मुश्किल नहीं था क्योंकि एडिसन की लेबोरेटरी में यह काम हो सकता था। असल मुश्किल थी इसमें लगने वाली तारों या फिलामेंट की तैयारी। एडिसन को यह पता लगाना था कि यह फिलामेंट किस मटेरियल का बनेगा कि जिसमें से करंट भी गुजर सके और वो मटेरियल उस करंट को बर्दाश्त भी कर सके, क्योंकि ऐसे किसी मटेरियल के बारे में उस वक्त तक साइंसदान कुछ नहीं जानते थे। एडिसन ने सबसे पहले कागज का एक फिलामेंट बनाया और जब इसमें से करंट गुजारा गया तो उसके पुर्जे पुर्जे हो गए। इसके बाद तो एलिमेंट्स की जैसे कितार ही लग गई हो। एडिसन और उसके साथियों के पास जो भी मटेरियल आता वो उसमें करंट गुजार कर चेक करते कि आया कि बल्ब रोशन हुआ है या नहीं। इस मकसद के लिए आप सुनकर हैरान होंगे कि एडिसन ने घोड़े के बाल, मकड़ियों के जाले, जंगी कैदियों के दाढ़ी के बाल, कोकोनट तक को इस्तेमाल करके देखा, लेकिन करंट के आगे कोई भी नहीं टिक पाया। एक बार प्लाटिनम धात का तजर्बा कामयाब रहा, लेकिन मसला ये था कि प्लाटिनम एक बहुत महंगी धात थी। इसे कमर्शियल लेवल पर इस्तेमाल करना नामुमकिन था। अगर इसका इस्तेमाल बल्ब में किया जाता तो इसे आम अमरीकी या दुनिया में आम इंसान इस्तेमाल ना कर पाता, क्योंकि ये बहुत महंगा हो जाता। एडिसन असल में एक चीप यानी कि सस्ता बल्ब बनाना चाहता था जो इंसान की पहुंच में हो। चुनाचे उसने प्लाटिनम को मुस्तरद करके अपनी टीम को रिसर्च जारी रखने की हदायत कर दी। 1 साल की अनथक मेहनत और 6000 मटेरियल चेक करने के बाद आखिर एडिसन और उसकी टीम को एक सस्ता और मियारी फिलामेंट बनाने में कामयाबी हासिल हो गई, और वो था कार्बन का फिलामेंट। अगरचे तारीख में एक कंट्रोवर्सी आज तक मौजूद है कि कार्बन की इजाद का सेहरा एडिसन के सर बांधा जाए या इसके एक स्याह मुलाजिम लेटिमर के सर। स्याह फार्म कम्युनिटी का यह मानना है कि फिलामेंट की इजाद का क्रेडिट एडिसन को देकर स्याह फार्म कम्युनिटी के साथ ज्यादती की गई है। कार्बन फिलामेंट चाहे लेटिमिर ही ने क्यों ना बनाया हो, लेकिन इसका कमर्शियल फायदा एडिसन ने ही उठाया। उसने बिजली से जलने वाला बल्ब इजाद कर लिया था, अब वक्त था उसकी आजमाइश का। 1879 में यानी 1879 में एडिसन ने कार्बन से बने फिलामेंट वाले बल्ब को जलाया और इसे 13 घंटे तक जलाए रखने में कामयाब रहा। ये एक ऐसी इजाद थी जो दुनिया को यकसर बदलने वाली थी। एडिसन ने न्यू ईयर के मौका पर अपनी इसी इजाद का ऐलान किया। ऐलान सुनते ही लोगों में तजस्सुस की लहर दौड़ गई और उन्होंने इसे देखने के लिए एडिसन की लेबोरेटरी पहुंचने की कोशिश शुरू कर दी। 31 दिसंबर 1879 की रात एडिसन की लैब के बाहर एक बहुत बड़ा हजूम जमा था। वो लेबोरेटरी के बाहर गैस लैंप की जगह बिजली के लैंप्स देखकर बहुत एक्साइटेड थे। एडिसन ने जैसे ही लैब के दरवाजे खोले, लोग बहुत तेजी से एक ऐसी दुनिया में दाखिल हो गए जो रात के अंधेरे में भी दिन के उजाले का मंजर पेश कर रही थी। लेबोरेटरी में 25 बल्ब रोशन थे, जिनकी रोशनी लेबोरेटरी में पड़ी शीशे की बोतल से टकराकर एक बहुत ही दिलकश मंजर पेश कर रही थी। उस वक्त ये मंजर किसी चमत्कार से कम न था, क्योंकि रात के वक्त कमरे में इतनी रोशनी और चमक का तस्वर एक नाकाबिल यकीन मंजर था। अगले ही रोज एडिसन की बल्ब की इजाद अमेरिका के बड़े बड़े अखबारात की सुर्खियों की जीनत बनी, क्योंकि ये उस वक्त की एक बहुत बड़ी इजाद थी। अब एडिसन अपने दावे के मुताबिक मैनहट्टन, जो कि न्यूयॉर्क का एक इलाका था, को रोशन कर सकता था, लेकिन इसके लिए कुछ कानूनी रुकावटें थी, मतलब ब्यूरोक्रेसीज के इश्यूज और बहुत से परमिट्स वगैरह। बहुत मुश्किलात के बाद एडिसन ने मैनहट्टन को बिजली सप्लाई करने का एनओसी हासिल कर लिया, लेकिन एक बड़े इलाके में बिजली सप्लाई करने के लिए एक बड़े बिजली घर की जरूरत थी, मतलब कि इसके लिए एक बड़ी इन्वेस्टमेंट दरकार थी। लेकिन एडिसन के लिए ये एक बहुत बड़ा चैलेंज नहीं था, क्योंकि अब अमेरिका के बड़े बड़े बिजनेसमैन एडिसन के आइडियाज पर पैसा पानी की तरह बहाने को तैयार थे।
ان میں سے ایک انویسٹر JP مورگن بھی تھا. یہ وہی JP مورگن تھا جس کی ایک کمپنی ٹائٹینک جہاز کی مالک تھی اور یہی JP مورگن ایڈیسن کا انویسٹر بھی تھا. مورگن کو یقین تھا کہ یہ بہترین بزنس انویسٹمنٹ ہے کیونکہ اگر امریکہ کا گھر گھر بجلی سے روشن ہونے لگا تو یہ ساری انویسٹمنٹ بے پناہ منافع کے ساتھ اس کے پاس واپس آ جائے گی. چنانچہ ایڈیسن نے JP مورگن کی مدد سے مینہٹن کے ایک علاقے پرل اسٹریٹ میں ایک بجلی گھر بنایا. یہاں 30 ٹن کے وزنی جنریٹرز رکھے گئے, زیر زمین بجلی کی تاریں بچھائی گئیں. پھر 4 ستمبر 1882 کو بجلی گھر میں ایک بٹن دباتے ہی لوور مینہٹن کا 1 اسکوائر میل کا علاقہ روشنی سے جگمگا اٹھا. گلیاں اور گھر روشن ہو چکے تھے. انسان کے چاند پر جانے سے پہلے یہ انسانی تاریخ کی سب سے بڑی ایجاد تھی. ایڈیسن نے بلب تو بنا لیا تھا لیکن اس کے ساتھ ہی اس کے کمپیٹیٹرز نے اس سے بھی بہترین ٹیکنالوجی والے بلب کو بنانے کی کوششیں شروع کر دی تھی. انویسٹرز اس میں بہت بڑی انویسٹمنٹ کرنے کو بھی تیار بیٹھے تھے. بہت سے بزنس مین انویسٹرز کسی ایسے شخص کی تلاش میں تھے جو ایڈیسن سے بھی زیادہ جینیس ہو, جس کی مدد سے وہ ایڈیسن سے بہتر بلب بنانے اور اسے بیچ کر پروفٹ کمانے میں کامیاب ہو سکیں. وہ ایڈیسن کو منظر سے ہٹا کر پاور سیکٹر میں اپنی تھاک بٹھانا چاہتے تھے اور پھر یوں ہوا کہ انہیں ایڈیسن کی ہی کمپنی سے ایک ایسا جینیس مل گیا جسے وہ ایڈیسن کے مقابلے میں کھڑا کر سکتے تھے اور اس جینیس کا نام تھا نکولا ٹیسلا. کروشیا میں پیدا ہونے والا ٹیسلا نیو یارک میں ہی ایڈیسن کی لیبارٹری میں ایک ملازم تھا. ایڈیسن کی ایک ویکنس نے ٹیسلا کو اس کا دشمن بنا دیا. ایڈیسن چاہے بہت جینیس تھا لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ بہت خود غرض انسان بھی تھا. ایک بار اس نے ٹیسلا سے کہا اگر وہ اس کے تمام جنریٹرز ٹھیک کر دے تو وہ اسے $50,000 دے گا. ٹیسلا نے اس رقم کے لالچ میں دل لگا کر خوب محنت کی اور سارے جنریٹرز جلد ہی ٹھیک کر دیے. لیکن جب وہ ایڈیسن کے پاس اپنا بونس لینے پہنچا تو ایڈیسن نے کہا کہ بونس والی بات تو اس نے ایک مذاق میں کی تھی, اسے آپ فریب کہیں یا دھوکے بازی. لیکن ٹیسلا کو یہ سب بہت برا لگا. وہ دل برداشتہ ہو کر نوکری چھوڑ گیا. ایڈیسن نے $50,000 بچانے کے لیے جو ملازم کھویا تھا وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ اس کا یہی ملازم اس کی ساری ایمپائر پر بھاری پڑنے والا ہے. ٹیسلا بہت جلد ہی ایڈیسن کے مقابلے کی ٹیکنالوجی مارکیٹ میں لے آیا اور یہ ٹیکنالوجی تھی AC یعنی کہ آلٹرنیٹنگ کرنٹ. مسئلہ یہ تھا کہ ایڈیسن کا DC کم وولٹ والا تھا اور طویل فاصلے تک بجلی کو نہیں پہنچا سکتا تھا. اسے طویل فاصلے پر کرنٹ پہنچانے کے لیے ہر 1 میل کے فاصلے پر ایک نیا بجلی گھر بنانا پڑتا تھا, یعنی اس کے لیے بہت بڑی انویسٹمنٹ کی ضرورت تھی. جبکہ ٹیسلا کا AC یعنی آلٹرنیٹنگ کرنٹ ایک ہی بجلی گھر سے سارے شہر کو بجلی پہنچا سکتا تھا اور اس کی گلی گلی کو روشن کر سکتا تھا اور ایک ہی بجلی گھر ہزاروں میل دور تک بجلی پہنچا سکتا تھا. ٹیسلا کی یہ ٹیکنالوجی ایک گیم چینجر ٹیکنالوجی تھی. ایڈیسن اور JP مورگن ایسی ہی کسی ٹیکنالوجی کے انتظار میں تھے. انہوں نے ٹیسلا کی اس ٹیکنالوجی پر ڈالرز کی بارش کر دی. ایک بڑی کمپنی ویسٹن ہاؤس کارپوریشن نے ٹیسلا سے AC کرنٹ یعنی کہ آلٹرنیٹنگ کرنٹ کے حقوق $10 سے $15 لاکھ میں خرید لیے. آلٹرنیٹنگ کرنٹ کی پیداوار شروع ہو گئی. نیو یارک کے بہت سے گھروں کو AC کرنٹ کی سپلائی ملنے لگی. ایڈیسن نے اس کا مقابلہ کرنے کی بجائے اپنی ضد اور انا میں آ کر کوئی اور ہی راستہ اختیار کر لیا. اسے لگتا تھا کہ اس کی ٹیکنالوجی سب سے بہتر ہے اور اس کا کوئی مقابلہ نہیں ہے. اس خوش فہمی میں وہ ٹیسلا کے آلٹرنیٹنگ کرنٹ کا پھیلاؤ روکنے کی کوشش کرنے لگا. ایڈیسن اور ٹیسلا کے اس مقابلے کو تاریخ میں وار آف دی کرنٹ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. ایڈیسن نے اس جنگ میں ہر برا کھیل کھیلا. اس نے بہت سے جانوروں کو AC کرنٹ لگا کر مارنا شروع کیا, حتیٰ کہ سزائے موت کے لیے بھی AC لگا کر سزائے موت دینے کا مشورہ بھی دیا. وہ یہ سب اس لیے کر رہا تھا کیونکہ AC اس کے رائیول ٹیسلا کی ایجاد تھی اور وہ اسے بدنام کرنے کے لیے ہر حربہ اپنانے کو تیار تھا. AC کرنٹ کے خلاف اس نے ہزاروں پمفلٹ بھی بنوا کر بانٹی اور یہ سب اس لیے کیا گیا تاکہ AC کو خطرناک ثابت کر کے مارکیٹ میں بدنام کیا جائے اور لوگ اس سے ڈرنے لگیں اور یہ ٹیکنالوجی بدنام ہو جائے. لیکن کوئی ٹیکنالوجی صرف پروپیگنڈا کی وجہ سے کیا مارکیٹ سے ختم ہو سکتی ہے؟ بالکل نہیں. نئی اور سستی ٹیکنالوجی جو بہتر بھی ہو اسے شکست دینا مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن ہے. ایڈیسن ضد پر اڑا ہوا تھا لیکن اس کا بزنس پارٹنر JP مورگن سمجھ چکا تھا کہ ایڈیسن کی ضد اس کی ساری انویسٹمنٹ ڈبو سکتی ہے. چنانچہ اس نے مارکیٹ میں ان رہنے کے لیے ایڈیسن کے ساتھ وہی کیا جو ایڈیسن نے ٹیسلا کے ساتھ کیا تھا. JP مورگن نے ایڈیسن کے ساتھ اپنے پرانے تعلقات کا لحاظ رکھے بغیر اپنی خود کی الگ سے جنرل الیکٹرک کے نام سے ایک کمپنی بنا لی. کیونکہ ایڈیسن کی پاور کمپنی بھی JP مورگن کی انویسٹمنٹ سے ہی چل رہی تھی اس لیے اس نے یہ کمپنی بھی جنرل الیکٹرک میں ضم کر لی. اگرچہ نئی کمپنی میں ایڈیسن کے شیئر تو موجود تھے لیکن فیصلوں کا اختیار JP مورگن کے پاس چلا گیا تھا. ان سب معاملات کے بعد ایڈیسن کی آخری امید تھی ورلڈ کولمبین ایگزیبیشن شکاگو.
में इलेक्ट्रिसिटी का कॉन्ट्रैक्ट उसे मिले। 1893 में होने वाली इस एग्जीबिशन में अगर बिजली का ठेका अगर जनरल इलेक्ट्रिक को मिल जाता तो एडिसन के लिए कुछ फेस सेविंग हो सकती थी, क्योंकि जनरल इलेक्ट्रिक अभी तक एडिसन का डीसी इस्तेमाल कर रही थी, लेकिन ये करंट पावर सप्लाई के लिए बहुत महंगा था। चुनाचे जब एग्जीबिशन के लिए पावर सप्लाई की बोली लगाई जाने लगी तो उस वक्त जनरल इलेक्ट्रिक ने $10 लाख की बोली लगाई और वेस्टिंग हाउस इलेक्ट्रिक ने उससे आधी यानी कि $5 लाख की बोली लगाई। ये एडिसन के डीसी करंट की आखिरी शिकस्त यानी मौत साबित हुई। इसके बाद एडिसन बिजली के कारोबार से आउट हो गया और जनरल इलेक्ट्रिक ने भी आहिस्ता आहिस्ता अपने प्लांट एसी पर मुंतकिल करना शुरू कर दिया। ये सब कुछ एडिसन के गुरूर और तकब्बुर का नतीजा था। एडिसन को पहली बार शिकस्त का घूंट पीना पड़ा था और वो भी अपने मुलाजिम के हाथों, जिसे उसने महज $10 के बदले नौकरी छोड़ने पर मजबूर किया था। इस नाकामी के बाद एडिसन के मुखालफिन सोच रहे थे कि अब एडिसन की बत्ती गुल हो गई, अब वो कोई बड़ा प्रोजेक्ट शुरू नहीं कर सकता। लेकिन मैनलो पार्क के जादूगर की पटारी में अभी बहुत से आइडियाज बाकी थे। उसने पटारी में हाथ डाला और वीडियो कैमरा निकाल लिया। देखने वालों की आंखें फिर खुली की खुली रह गईं। एडिसन ने फिर पुरानी टेक्नोलॉजी को बेहतर करके बेच दिया। कैमरों से बनाई गई तस्वीरों को जब एक दायरे की शक्ल में जोड़कर जब घुमाया जाता तो ये तस्वीरें हरकत करती नजर आती थी। इन्हें मोशन पिक्चर यानी हरकत करने वाली तस्वीरें भी कहा जाता था, मगर इन तस्वीरों के लिए कई कैमरास लगाने पड़ते थे या इन तस्वीरों को खींचकर अलग जोड़ना पड़ता था। एडिसन ने ऐसा कैमरा बना लिया था जो बिजली से चलता था और एक ही कैमरा में सेलुलाइट की पट्टी पर तस्वीरें बनती जाती थी। इस कैमरा को काइनेटोग्राफ का नाम दिया गया। इस कैमरा की तस्वीरों को वीडियो की शक्ल देने के लिए एक काइनेटोग्राफ डिवाइस इजाद की गई। इस डिवाइस में सेलुलाइट की पट्टी को रखकर चलाया जाता तो ये डिवाइस तस्वीरों को वीडियो की शक्ल में प्ले कर देती थी। वीडियो देखने के लिए आंख को इस डिवाइस पर लगे छोटे से लेंस के करीब ले जाना पड़ता था। एडिसन ने अपनी मैनलो पार्क वाली लैब से 21 मील दूर वेस्ट ऑरेंज न्यू जर्सी में ब्लैक मारिया के नाम से एक स्टूडियो भी बना लिया था। यहाँ 1894 यानी 1894 में बड़े पैमाने पर वीडियोस की रिकॉर्डिंग की गई। एडिसन वीडियोस या मोशन पिक्चर्स को लोगों के लिए एक लग्जरी यानी एक एंटरटेनमेंट बनाना चाहता था। चुनाचे उसने काइनेटोस्कोप के स्टूडियो का जाल बिछा दिया। इन स्टूडियोज में एक शख्स 25 सेंट देकर एक काइनेटोस्कोप इस्तेमाल कर सकता था। इस इजाद ने एडिसन को फिर से अमेरिका में मकबूलियत की ऊंचाई पर पहुंचा दिया। एडिसन के कारोबार को भी 4 चांद लग गए। एडिसन को यहाँ भी एक चैलेंज का सामना करना पड़ा जो उसको बिजली के मामले में आया था। वो कैमरा और काइनेटोस्कोप जो एडिसन की पहचान बना था उसे भी उसके कंपटीटर्स बेहतर बनाने की कोशिश में लगे हुए थे। जब कोई कोशिश करता है तो उसका नतीजा तो आना ही होता है। एडिसन की टीम ने उसे एक काम का मशवरा दिया। उन्होंने एडिसन को एक ऐसा प्रोजेक्टर बनाने का मशवरा दिया जिसमें सारे लोग एक ही वक्त में बैठकर वीडियोस देख सकें, मगर एडिसन की सोच इससे मुख्तलिफ थी। वो सोच रहा था कि अभी लोग काइनेटोस्कोप में लोग वीडियोस देखने के अलग अलग पैसे देते हैं, क्योंकि एक वक्त में एक ही इंसान काइनेटोस्कोप के जरिए वीडियो देख सकता है। लेकिन जब एक ही स्क्रीन पर सब लोग एक साथ वीडियोस देखने लगेंगे तो इसका मुनाफा कम हो जाएगा। ज्यादा मुनाफा कमाने के लालच में इसने प्रोजेक्टर बनाने के आइडिया को मुस्तरद कर दिया और यही वो लम्हा था जहां वो एक बार फिर से मार खा गया, क्योंकि इसी आइडियाज पर कुछ लोग पहले से ही काम कर रहे थे और जल्द ही ऐसी डिवाइस मार्केट में आने लगी और इसने मार्केट में काइनेटोस्कोप का पैकअप करवा दिया। सबसे पहले 2 फ्रांसीसी साइंसदानों ने कपड़े के एक पर्दे पर वीडियोस दिखाकर तहलका मचा दिया। इसके बाद अमेरिका में भी फेंटोस्कोप के नाम से एक प्रोजेक्टर आ गया जिसे आज पहली बाकायदा सिनेमा स्क्रीन समझा जाता है। बिजली के कारोबार के बाद ये दूसरा मौका था कि एडिसन का कारोबार तबाही के दहाने पर था। उसे समझ आ गया कि कारोबार में जिद नहीं सौदेबाजी चलती है। उसने भी सौदेबाजी कर ली। उसने भी फेंटोस्कोप के मालिक से सौदा करके फेंटोस्कोप के राइट्स खरीद लिए और उसने फेंटोस्कोप में कुछ मॉडिफिकेशन करके वाइटास्कोप के नाम से एक ऐसी सिनेमा मशीन तैयार की जिसने बाकी तमाम मशीनों को मार्केट से निकाल दिया। इसके बाद 1896 में एडिसन ने प्रोजेक्टोस्कोप के नाम से एक और सिनेमा मशीन बना डाली। जितनी भी सिनेमा मशीनों से लोगों की रोजी रोटी चलती रही है वो तमाम मशीनें एडिसन की मशीनों को देखकर ही बनाई गई थी। इसके बाद हॉलीवुड इंडस्ट्री ने जन्म लिया और गूंगी या साइलेंट फिल्मों से पहले का दौर शुरू हुआ। जबकि ये कहा जा सकता है कि अगर एडिसन ये टेक्नोलॉजी इजाद ना करता तो सिनेमाज और मौजूदा शोबिज इंडस्ट्री की शक्ल ही कुछ और होती। एडिसन ने भी अपने ब्लैक मारिया स्टूडियोज में वीडियोस बनाने का अमल जारी रखा और 20 बरस में उसने 1200 फिल्में तैयार की। एडिसन चूंकि वीडियोस और ऑडियोस दोनों को रिकॉर्ड करने की टेक्नोलॉजी बना चुका था तो अब वो एक ही डिवाइस की तैयारी में लग गया जिसके जरिए वो एक ही डिवाइस में वीडियो और ऑडियो दोनों रिकॉर्ड कर सके, यानी गूंगी फिल्मों को आवाज देने की टेक्नोलॉजी।
اس میں اسے کچھ کامیابی بھی ملی، لیکن اسے وہ اس قابل نہ بنا سکا کہ اسے کمرشلی استعمال کر سکے۔ تاہم 1920 میں کچھ سائنسدانوں نے ایسی ٹیکنالوجی بنا لی جسے کمرشلی استعمال کیا جا سکے۔ اس کے بعد ایڈیسن نے بزنس کے کئی اور شعبوں میں بھی قدم رکھ دیا۔ اس کی قائم کی گئی کمپنیاں پنکھے، موٹرز، گراموفونز، بجلی کا سامان، حتیٰ کہ میڈیکل کے آلات اور پلاسٹک کی پیکنگ تک بناتی تھی۔ ایڈیسن کی ہر پروڈکٹ پر اس کا نام لکھا جاتا تھا اور دعویٰ کیا جاتا تھا کہ ایڈیسن کی ڈیوائس کے علاوہ کوئی ڈیوائس بہتر نہیں ہے، اور امریکہ میں ایڈیسن کا نام کوالٹی کی ضمانت سمجھا جانے لگا اور وہ ایک برانڈ بن گیا تھا۔ اس نے 12 سال کی عمر سے امیر آدمی بننے کا جو خواب دیکھا تھا وہ پورا ہو چکا تھا۔ بظاہر وہ سب کچھ حاصل کر چکا تھا جس عمر میں لوگ اپنی کمائی سے 1 روپیہ بھی ضائع ہوتے نہیں دیکھ سکتے۔ اس عمر میں ایڈیسن نے $5 ملین یعنی $50 لاکھ اپنی آنکھوں کے سامنے جلتے دیکھے اور ٹس سے مس نہ ہوا کچھ یوں کہ دسمبر 1914 یعنی کہ 1914 میں ایڈیسن کے ویسٹنگ اورنج نیو جرسی والے پلانٹ میں آگ لگ گئی جس میں 13 عمارتیں جل کر راکھ ہو گئیں۔ ایڈیسن بھی وہاں موجود تھا اور اپنی عمر بھر کی کمائی اپنی آنکھوں کے سامنے جلتا دیکھ رہا تھا، لیکن وہ یہ سب کچھ دیکھ کر بالکل بھی پریشان نہ تھا۔ اس نے اپنے بیٹے چارلز کو کہا کہ اپنی ماں اور اس کے سب دوستوں کو لے کر آئے، کیونکہ ایسا نظارہ انہیں پھر کبھی دیکھنے کو نہیں ملے گا۔ ہے نا حیرت کی بات؟ چارلز نے شاید اپنے والد کی یہ بات سن کر شاید یہ سوچا ہوگا کہ شاید بڈھا سٹھیا گیا ہے، بہکی باتیں کر رہا ہے، مگر یہ بڈھا سٹھیایا نہیں تھا، بلکہ وہ تو کاغذ قلم لے کر ان چیزوں کی ایک فہرست بنا رہا تھا جو کہ اسے دوبارہ اپنے پلانٹ کو تعمیر کرنے کے لیے چاہیے تھی۔ اس کی اس کارروائی کو دیکھ کر وہاں موجود ایک رپورٹر کو تجسس ہوا۔ اس نے سوچا ذرا دیکھیں تو صحیح ایڈیسن اپنا نقصان ہوتے دیکھ کر آرام سے بیٹھ کر کیا لکھ رہا ہے۔ جب اس نے ایڈیسن سے اس کے بارے میں پوچھا تو ایڈیسن کے جواب نے اسے ہلا کر رکھ دیا۔ ایڈیسن نے کہا کہ میں 67 برس کا ہوں، مگر میں کل سے ایک نئی زندگی کا آغاز کروں گا۔ یہ بات سن کر شاید چارلز کی طرح اس رپورٹر کو بھی ایڈیسن کی دماغی حالت پر شک ہونے لگا، لیکن ایڈیسن یہ سب مذاق میں نہیں کہہ رہا تھا۔ جب فائر بریگیڈ نے آگ پر قابو پا لیا اور اس میں ہونے والے نقصان کا اندازہ لگایا گیا تو یہ 30 سے 50 لاکھ ڈالرز تھا، لیکن ایڈیسن نے اس نقصان کی بات کو بھی ہنسی مذاق میں اڑا دیا۔ اس کے پاس اب بھی اتنی دولت تھی کہ وہ یہ پلانٹ دوبارہ کھڑا کر سکتا تھا۔ جیسا کہ ایڈیسن کا نام ایک برانڈ بن چکا تھا، اسے امید تھی کہ جیسے ہی وہ اپنا پلانٹ دوبارہ شروع کرے گا اس کا پیسہ واپس آ جائے گا۔ چنانچہ اس نے پلانٹ کو دوبارہ تعمیر کروایا اور اپنی امید کے مطابق اپنا نقصان پورا کر لیا۔ ایڈیسن بڑھاپے میں بھی جوانوں کی طرح کام کرتا تھا۔ اسے ہر معاملے میں پلانٹ پر جانا اور اپنے ورکرز کو گائیڈ کرتے رہنا اچھا لگتا تھا، لیکن بڑھاپا کبھی نہ جانے کے لیے آتا ہے اور کئی بیماریوں کو ساتھ لے کر آتا ہے۔ ایڈیسن کا نظام انہضام یعنی ڈائجسٹو سسٹم خراب رہنے لگا تھا، گردے بھی جواب دینے لگے تھے۔ پرہیزی کھانا کھاتے کھاتے ایک دن ایسا آیا کہ اس نے کھانا ہی چھوڑ دیا۔ اب وہ صرف دودھ پیتا تھا یا کبھی سگار کے کش لگا لیا کرتا تھا۔ بیماریوں نے جب اسے زیادہ محنت کرنے کے قابل نہ چھوڑا تو 1926 میں اس نے اپنا کاروبار اپنے بیٹے چارلز کو سونپا اور ریٹائر ہو گیا، اور وہ زیادہ تر اپنے دوست ہنری فورڈ کے ساتھ دکھائی دیتا تھا۔ ہنری فورڈ پہلے ایڈیسن کی ہی کسی کمپنی میں انجینئر تھا اور اسی دوران اس کی ایڈیسن سے بھی دوستی ہو گئی تھی۔ ہنری نے فورڈ کے نام سے کاریں بنانے کا بزنس شروع کر دیا تھا۔ کہتے ہیں ایڈیسن نے الیکٹرک کارز بھی بنائی تھی اور ہنری فورڈ بھی ایڈیسن سے ان کارز کو چلانے کے لیے 1 لاکھ بیٹریز خریدنے والا تھا، مگر کسی وجہ سے یہ ڈیل فائنل نہ ہو سکی۔ اس ناکام ڈیل کے باوجود دونوں کی دوستی میں کوئی فرق نہیں آیا۔ انہوں نے اپنے کچھ اور دوستوں کے ساتھ مل کر ایک گروپ بنا لیا تھا جسے وہ ویگا بونز یعنی آوارہ گرد کہتے تھے۔ یہ لوگ اکٹھے سیر سپاٹے اور پارٹیاں کرتے تھے۔ ایڈیسن امریکہ میں ایک سیلیبریٹی اور لیجنڈ بن چکا تھا۔ اسے دنیا کا سب سے بڑا انوینٹر یعنی موجد مانا جاتا تھا اور اسے امریکہ کا سب سے بڑا کاروباری شخص مانا جاتا تھا۔ جدید امریکہ اسی کی بنائی ہوئی ٹیکنالوجی اور انوینشنز پر چل رہا تھا، اس لیے لوگ اس کے دیوانے تھے۔ شاید ہی دنیا میں کسی سائنسدان کو اتنی عزت اور اتنی شہرت کبھی ملی ہو، اور اتنا پیسہ بھی شاید کسی اور سائنسدان کی قسمت میں نہ آیا ہو۔ اس کے اعزاز میں شاندار تقریبات منعقد ہوتی اور لوگ فرمائش کر کے اس سے میری ہیڈ اے لٹل لیمب سنتے۔ یہ وہی نظم تھی جو اس نے پہلی بار اپنی پہلی ایجاد فونوگراف میں ریکارڈ کروائی تھی۔ پریس اس کی ہر بات اور واقعات اپنی اخبارات کی ہیڈ لائنز بنا کر پبلش کرتا تھا، مگر وقت کے ساتھ ساتھ ایڈیسن کی بیماریاں بڑھتی جا رہی تھی۔ 1931 یعنی کہ 1931 میں جب ایڈیسن ویسٹنگ اورنج نیو جرسی میں رہائش پذیر تھا تو وہاں اس کی طبیعت کافی خراب ہو گئی اور وہ بستر پر آ گیا۔ رپورٹرز نے اس کے گھر کے باہر ڈیرے لگا لیے۔ ایڈیسن دھیرے دھیرے موت کی طرف بڑھ رہا تھا
اور اس کی معمولی طبیعت میں بھی بہتری کی خبریں اخبارات کی زینت بن جاتی تھیں۔ آخر 18 اکتوبر 1931 کو 84 برس کی عمر میں ایڈیسن کی موت ہو گئی۔ اس کا تابوت 2 روز تک اس کی لیب میں رکھا رہا، جہاں 50,000 سے زائد لوگوں نے اسے آخری بار دیکھا۔ تیسری رات امریکی صدر ہربر روور نے امریکی شہریوں سے درخواست کی کہ وہ ایڈیسن کی یاد میں 1 منٹ کے لیے اپنے گھروں کی لائٹس بند کر دیں۔ چنانچہ ایک ہی وقت میں سارے امریکہ میں لائٹس بند ہو گئیں۔ یہ اس بات کا اظہار تھا کہ اگر ایڈیسن نہ ہوتا تو امریکہ کیسا دکھائی دیتا۔ ایڈیسن کو نیو جرسی میں اپنے گھر کے پاس دفن کر دیا گیا۔ ایڈیسن کے نام پر 1093 یعنی کہ 1093 ایجادات رجسٹرڈ ہیں۔ امریکہ میں اس کے مجسمے بنائے گئے اور اس کے نام پر ایوارڈز دیے گئے اور بہت سے انسٹیٹیوٹس اس کے نام پر بنائے گئے اور اس سے وابستہ عمارت کو محفوظ کر کے اسے تاریخی جگہ یعنی کہ ہسٹوریکل پلیس کا درجہ دے دیا گیا۔ فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آنے پر ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجئے۔ انشاءاللہ ہم بہت جلد نیو ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔